जो सहाबा इकराम की बात पर तुम करे, अहले बैत का नाम लेकर और अहले बैत की मोहब्बत के अकीदे पढ़ना, ये भी कोई राफसियत नहीं है। अहले बैत की मोहब्बत में मचलना, उनके नाम लेना, उनका जिक्र करना, ये राफसियत नहीं है, बल्कि अहले बैत की मोहब्बत के नाम पर सहाबा इकराम पर तंज करना, इसको राफसियत कहा जाता है। और मेरे इमाम ने इसकी अक्कासी कर दी है और बहुत अच्छे अंदाज में फरमा दिया है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम वो हैं जो सहाबा वाले भी हैं और अहले बैत वाले भी हैं, और ये पैगाम दे दिया कि अहले सुन्नत का है मेरा बार सहाबा हुजूर नज़्म है और नाम है इबरत। नज़्म है और नाव है इबरत रसूलुल्लाह की, तुझसे और जन्नत से क्या अलग वहाबी दूर हो, हम रसूलुल्लाह के जन्नत रसूलुल्लाह की, हम रसूलुल्लाह के जन्नत रसूलुल्लाह की। अब डूब जाएंगे गुनाहगारों के फारम कैदबंद, हश्र को खुल जाएगी ताकत रसूलुल्लाह, हश्र को खुल जाएगी ताकत रसूलुल्लाह की। उसी अहले बैत और सहाबा की अज़मतों का परचम सरकारे मसौली ने पूरे मुल्क में बुलंद किया है, और उसी सरकारे मसौली का परचम अपने हाथों में लेकर हुजूर हस्ताने मिल्लत पूरे मुल्क में बुलंद करते हुए नजर आते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सरकारे मसौली की वो ज़ात मुक़द्दस है जो बेलग्राम शरीफ में आपकी विलादत का ज़ात होती है और मसौली शरीफ में आपका विसार होता है। अल्हम्दुलिल्लाह सरकारे मसौली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ात मुक़द्दस वो ज़ात है कि आप जानते हैं कि सरकारे बांसा खुद आप सरकार अब्दुल रज़्ज़ाक महबूब बेकमर ज़ाकरी बांसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपके पीरो मुर्शिद हैं। सरकारे मसौली उनके खलीफा हैं और जानशीन हैं। खलीफा और जानशीन में बड़ा फर्क होता है, तो बहुत अजीज होकर अपने जानशीन बना दिया जाता है, और सरकारे मसौली सरकारे बांसा के जानशीन हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सरकारे बांसा ने आपको मुरीद फरमाया, इजाज़त व खिलाफत से आपको नवाज दिया। अल्हम्दुलिल्लाह सरकारे मसौली के जद्द आला मीर दावत सुगरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं जो कुतुबुल अक़ताब हज़रत सैयदना सरकार ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मुरीद व खलीफा हैं। सरकारे बांसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आपको मुरीद फरमाया, बज़ाहिर मुरीद फरमाया, वरना बातिनी में तो सरकार मौला अली ने मुरीद फरमाया था। सरकारे मसौली की वो ज़ात है जिसकी विरासत में मौलाए कायनात का चूमा है। सरकारे मसौली की वो ज़ात है जिनकी विरासत में अल्लाह का कटोरा आता है। सरकारे मसौली की वो ज़ात है जो कई मरतबा आलमे खाक में मौला अली की ज़ियारत करते हैं। सरकारे मसौली की वो ज़ात है जिनकी विरासत में मौला अली का जुब्बा आया है, अब जिसके वारिस मीर हुजूर हस्ताने मिल्लत है, हस्ताने मिल्लत है। वो सरकारे मसौली जिनके काम में सरकार मौला अली आए और मुरीद फरमाए। पहले तो सरकारे बांसा कहे, आए इस्माइल अभी अपने आप को और तैयार करो, तुम्हें बाद में मुरीद किया जाएगा। लेकिन सरकारे मौला अली सरकारे बांसा के ख्वाब में आके इरशाद फरमाए, मेरे बेटे को मुरीद कर लो, मेरे बेटे को मुरीद कर लो। सरकारे बांसा मचल जाते हैं, सरकारे मसौली को मुरीद फरमाते हैं। सरकारे मौलाए कायनात सरकारे मसौली से फरमाते हैं, बेटा इस्माइल तुम ज़ाहिरी बैत अब्दुल रज़्ज़ाक से ले लो, लेकिन हकीकत में तुम मेरे मुरीद हो, तुम मेरे मुरीद हो। तकबीर,
کے قدم کی برکتوں سے مصوری شریف آباد ہو گیا ہے۔ الحمدللہ آج سرکار مصوری کو ہم سب نے نہیں دیکھا ہے، لیکن حضور ہزار ملت کو بھی دیکھ رہے ہیں، وہی لہو موجود ہے، وہی خون ہے، وہی چیزیں ہمارے سامنے موجود ہیں۔ ان بزرگوں کو دیکھ لیتے ہیں تو یہ سوچ لیتے ہیں کہ سرکار مصوری کو بھی نہیں دیکھا ہے، لیکن شہزاد نے سرکار مصوری کو دیکھنے کے بعد یہ بھی کو سکون مل جاتا ہے۔ آج پھر سے سرکار مصوری کی زیارت ہو گئی ہے، سرکار نور الاولیاء کی زیارت ہو گئی ہے، سرکار رئیس الاولیاء کی زیارت ہو گئی ہے۔ اور الحمدللہ یہ وہ مصوری شریف ہے جہاں پر سلسلہ چشتیہ قادریہ کا سنگم ہے، جو سلسلہ چشتیہ بھی ہے اور قادریہ بھی ہے۔ الحمدللہ رب العالمین دعوت الصغریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خواجہ الدین بختیار کاکی کے مرید و خلیفہ ہیں، اور وہ مرید و خلیفہ سلطان الہند عطائے رسول خواجہ چشت عشق بہشت حضرت خواجہ معین الدین حسن سنجری ثم زبیری رضی اللہ عنہ کے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین تو اس بارگاہ میں بتاتے ہیں تو ہمیں کافی فیض ملتا ہے، چشتی بھی فیض ملتا ہے، تمام سلاسل کے فیوز و برکات ہم سب کو حاصل ہو جایا کرتے ہیں۔ اس مختصر سے وقت میں سرکار مصوری کی ذات کو کیا بیان کیا جائے، بس یہی اس لیے کہ تمام تر اور شعراء کرام و خطباء الہام ہیں، آپ کی ذات بہت پسند والا ہے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی سرکار مصوری کی ذات پر اللہ چاہا تو مکمل تقریر انشاءاللہ تعالی بہت جلد آئے گی، تاکہ ہم اس کے بعد تمام حضور کو جانیں اور پہچانیں اور ان کی بارگاہ سے فیض کریں کہ ان کی بارگاہوں سے ہمیں کیا حاصل ہوتا ہے، کیا ملتا ہے۔ بس الحمدللہ یہی دعا ہے کہ شہزاد گانی سرکار مصوری عمر میں اللہ خوب برکت عطا فرمائے، اور حضور سیدی سرکار حسانی سنت کا سایہ اللہ تمام اہل سنت پر قادر قائم فرمائے، اور اللہ ان کے واسطے سے سرکار مصوری کے قدم کی برکتیں ہم سب کو عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اہل بیت اطہار کی سچی عقیدت و محبت عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔
وبلغنا رسول النبي الوكيل المبين المدين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. عشق علی میں تم کو بتاؤں میں کیا ملا، عشق علی میں تم کو بتاؤں میں کیا ملا، جنت ملی رسول ملے اور خدا ملا. عشق علی میں تم کو بتاؤں میں کیا ملا، جنت ملی رسول ملے اور خدا ملا. اے منکر حسین بتا تجھ کو کیا ملا، اے منکر حسین بتا تجھ کو کیا ملا. مجھ کو غم حسین میں راز خدا ملا، مجھ کو غم حسین میں راز خدا ملا. اور خدا کی راہ میں گزری ہے جتنی زندگی جوہر، خدا کی راہ میں گزری ہے جتنی زندگی جوہر، انہیں زیر زمین پا کر بھی افسردہ نہیں ہوتے اور قیامت تک ولی زندہ رہیں گے اپنی قبروں میں. خدا کے راہ آنے والے کبھی پردہ نہیں ہوتے، خدا کے راہ آنے والے کبھی پردہ نہیں ہوتے. آپ کو میں بتا دوں کہ آج آپ انصاف والا صفات کے روح سے خود میں حاضر ہیں. 281 سال پیشتر سن 1166 ہجری مطابق سن 1752 عیسوی میں وہ ذات والا صفات جسے یہ سعادت حاصل رہی ہے کہ وہ جانشین اور خلیفہ معظم و مجاز قطب الاقطاب مخدوم الآفاق شیخ الشیوخ سید السادات قطب عالم حضرت سیدنا شیخ عبدالرزاق قادری باشوی محبوب بیکمر علیہ رحمت و رضوان کے. اور یہ ذات والا صفات جیسا بھی آپ نے سنا مجھ سے پیشتر کہ بیگرام شریف میں یہ پیدا ہوئے اور اس کے بعد میں اپنے وطن کو چھوڑا اور لکھنؤ میں شریف آئے اور اس قلعے پر آپ نے قیام فرمایا جسے پیر محمد کا قلعہ کہا جاتا ہے. وہاں قیام فرما کر کے آپ نے اس زمانے کے اساتذہ کے سامنے ذانب طلب مستحقیہ اور بالخصوص علامہ میر طفیل محمد اترولوی بلگرامی اور استاد الہند حسن الہند علامہ غلام آزاد علی بلگرامی کے نانا علامہ عبدالجلیل بلگرامی علیہ رحمت و رضوان سے آپ نے نام سیرت النبی، لغت، حدیث، فقہ، اصول فقہ اور زمانے کے روزہ علوم و فنون میں آپ نے ان کو عظیم مرتبہ شخصیت کے سامنے ذات طلب مستحق کر کے اپنے زمانے کے علماء پر آپ سبقت دیے. اور پھر جب ولایت کا کمار آپ پر چڑھا تو اس وقت سرکار واسا کا سورج نصف نہار پر جگمگا رہا تھا. آپ ان کے دستے اقدس پر بیعت ہوئے
منبع فیض و برکات، مرکز انوار و تجلیات اور حج ہمارے خلق آپ اس سے حاضر آئے ہیں. کوئی تفصیلی تقریر کو میں کر نہیں پاؤں گا، بس 2-4-5 منٹ کے کہہ کر کے اسے چاہوں گا کہ کچھ منانا یہ صحابت آپ کو کا نام بتا دوں. روح المعانی اس طریقے سے ہندوستان میں آج خواجہ معین الدین کی حسن تندری کا کوئی سامنے نہیں ہے، سلطان ہند ہے. ایسے اتحاد اور پنجاب میں سلطان کا کوئی سامنے نہیں ہے. وہ شیخ محمد اور غلام قطب زمان سب طریقے میں تمام شیخ شرف الدین احمد یحییٰ امیری کی باتیں اندر ہے. انہوں نے مسلمانی میں لکھا ہے سب سے پہلے ابو بکر صدیق، عمر فاروق اعظم، عثمان غنی، مولا علی، اشرف مبشرہ، تمام تمام صحابہ نے جو عرف منایا وہ مصطفیٰ. اور بات آ گئی بتایا جائے گا مراکز کہ یہ اولیاء اس طریقے سے زمین پر رہ کر کے اپنے فیض و برکات سے ہر کے خدا کو مستقل فرماتے ہیں، ایسے ہی زمین میں جانے کے بعد بھی ان کے فیض و برکات حاصل ہوتے ہیں. یہ میرا حدیثہ نبویہ شرح طریقہ نبویہ میں علامہ عبدالغنی نابلسی علیہ رحمۃ اللہ رحمۃ راز اتنا کرامات الاولیاء باقیۃ بعد موتهم ایضا ومن زعم خلاف ذلك فهو جاهل عاصم. بے شک اللہ کے ولیوں کی کرامتیں ان کے مثال کے بعد باقی رہتی ہیں. اس شخص نے ایسا نہ جانا یا پھر وہ آدمی جاہل ہوگا یا پھر خطا سے. اب وقت نہیں کہ میں کہیں پر پہنچوں آپ کو لے چلوں، بس ان کے بھی لوگ قطب عالم سرکار بادشاہ ابھی آپ نے سنا فرمایا کرتے تھے جب یہ یہاں سے قصد اور ارادہ فرماتے اپنے مرشد سے ملنے کو. ایک مرتبہ سرکار بادشاہ نے اسماعیل واسطی سے فرمایا تھا کہ آپ روز مسوری سے چل کر کے بابا شریف نہ آئے. ایسا کیوں؟ فرمایا کہ ناگا کر کے آیا کرو، اس لیے کہ جب ناگا کر کے آؤ گے تو محبت آؤ گے. کے ساتھ اتنی بلندی پر آج منام ہوئی دنیا نے دیکھا کہ سرکار بادشاہ کے مثال کے 28 سال تک جب 1136 میں سن 1724 میں سرکار بادشاہ نے آپ کی ساتھ ماتا شریف میں دی، اس کے 28 سال تک آپ بغیر حیات رہے، اپنی حیات ظاہری کے ساتھ اس دنیا میں پہنچے. اور 28 سال میں استاد الہند مانی در بغرامی مولا مفتی غلام الدین محمد فرنگی محلی قلم دراز ہے کہ جب بھی کوئی فرنگی محل ان سے مقیم ہونے کے لیے جاتا تو استاد الہند مانی در بغرامی استاد فرماتے نہیں، تم رخ اپنا موڑو اور مقامی شریف پہنچ کر کے مقتدائے عالم جانشین سرکار بادشاہ ابھی اپنی حیات حصی ظاہری کے ساتھ میں جلوہ فکن ہے، ان کی موجودگی میں اللہ نظام الدین تمہیں بیعت نہیں کر سکتے ہیں. اور آپ فرمایا کرتے تھے کہ یہ سرکار بادشاہ کا پیغام لیتا ہو وہ بھی محمد اسماعیل واسطی. حقدار ہر ایک شخص نہیں باغ رم کا، حقدار ہر ایک شخص نہیں باغ رم کا. ہر شخص کی تقدیر میں برائی نہیں ہوتی. اور تو جل کہاں اور کہاں دولت ایمان، تو جل کہاں اور کہاں دولت ایمان، قیمت کے درختوں پہ کھجوریں نہیں. آپ اس بات والا سے بات کر اس میں حاضر آئے ہیں. میں نے بتایا روایت قرآن کا حکم نہیں ہے. سب سے پہلے صحابہ نے مصطفیٰ کا حسن بنایا، وہیں سے تسلسل جاری اور ساری ہے اور صبح قیامت تک جاری ہے. بات آ گئی تھی شیخ شرف الدین احمد یحییٰ امیری کی، تو جب ان کا وقت آخر آیا تھا بہار میں تو فرمایا تھا کہ میری نماز جنازہ وہی پڑھائے گا جو تاریخ السلطنت ہوگا اور ساتوں قراتوں میں وہ قاری قرآن ہوگا. انتقال ہو گیا. پورے بہار میں ایسی کوئی جامعوں سے بات ہستی موجود نہیں تھی اور
قطب عالم مقبول آباد حضور سیدنا میر سید محمد اشرف جہانگیر سمنانی سامانی نور بخشی کی چھوٹی کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ آپ دونوں کو چھوڑ کر کے بہار تشریف لے جائے. اس وقت آپ بہار میں ہوتے تو شیخ طریقت شیخ شرف الدین احمد یحییٰ منیری کا جنازہ تیار تھا. آپ نے نماز جنازہ ان کی پڑھائی اور بنگال کی طرف قطب عالم شیخ علاء الحق کنجرباد کے دستے اقدس پر مرید ہونے کے لیے آپ نکل پڑے. مریدین نے شیخ شرف الدین احمد یحییٰ منیری کی تدفین کیا. جیسے تدفین سے فارغ ہوئے اللہ کی عزت کی قسم ان کے گھر میں کھڑے ہو کر کے پڑھ رہا ہوں علامہ میر محمد اسماعیل کے قدموں میں کھڑے ہو کر کے پڑھ رہا ہوں. شیخ شرف الدین احمد یحییٰ منیری نے بعد تدفین اپنی قلب سے اپنا ہاتھ باہر نکالا. کسی کو کچھ سمجھ نہیں ہے. مریدین دوڑے کہاں بن جاؤ جنہوں نے نماز جنازہ پڑھائی ہے. مقبول جہانگیر سمنانی کو لایا گیا. آپ مناسب ہوئے اور ارشاد فرمایا ان کی ایک وصیت آپ لوگ بھول گئے. انہوں نے فرمایا تھا جب میرا انتقال ہو جائے تو جو رجال الغائب نے کارخانہ الوہیت سے لا کر کے ٹوپی پھینکی ہے میرے ساتھ اسے تبدیل کیا جائے. تم نے نہیں کیا ہے. اللہ کی عزت کی قسم اس وقت مخدوم سمنا سید محمد اشرف جہانگیر سمنانی سامانی نور بخشی چھوٹی نے اپنے دستے اقدس سے کارخانہ الوہیت سے لائی ہوئی وہ ٹوپی شیخ شرف الدین احمد یحییٰ منیری کے ہاتھ پر رکھ دیا. اللہ کی عزت کی قسم ہاتھ آخری بات کروں اور پھر اپنی جگہ لے لوں. یہ بہت سے اولیاء کا ذکر کروں گا وقت چل جائے گا. اس رسول عاشقی کا ذکر کر دیتا ہوں جن کے بارے میں امام اہل
फैसला नहीं करता है और पत्थर किस्मत है, इसे धोकर रखना है, इसे रस्म बनाना है, जान जिसमें भी है उसे रस्म बना देता है, और ये तो है पत्थर फूलों को हिला देता है, दिन में सूरज से जमाने को जला देता है, रात में चांदारों से आसमान को जलाता है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्यारे इमाम, सबसे पहले मैं तमाम लोगों को उस मोहम्मद इस्माइल रिजवान का बहुत बहुत मुबारक और मुबारकबाद करके आपको पेश करना हूँ। इस नूरानी फज्ल की सरपरस्ती की ये कामिल शेख कामिल पूरे तरीक़त शरीयत वाले नबी और आदमी वाली से बिताए मौला कायनात जानशीन सरकार मसौली बताए सरकार नूरिया फैज़ान सरकार कामरोलिया मौजूद मशाइख नूर शाह सनदी सनदी आशाई महाराई बंजाई नूर शाह अल्लामा सैयद हसन के नूर वासी काफी नज़ारी ज़ैदी हुसैनी अलमारूफ नूर हसन मिल्लत फरमा रहे हैं। और आप जैसे तमाम लोग का शोरा का नूरानी काफिला यहाँ पर बैठा हुआ है। एक वक्त की कीमत है, एक सेकंड की अहमियत है, क्योंकि वक्त बड़ी तेजी की रफ्तार में बगैर कि लोग आगे लोगों की खिदमत में सलाम का लिखा का जवाब में अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक मरतबे आकाए नामदार मदीने के ताजदार हमसे कसम के कस हमने रसूल के कस लंबे लंबे हाथों से दूर देने वाले आका दाता मौला मजा हुजूर सरवर कायनात अहमद मुस्तफा नाम मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम मुक़द्दस में दुरूद शरीफ पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला आइए एक अच्छे आवाज़ के मालिक से आपको बात करवाता हूँ जो खूबसूरत अंदाज में गाने हैं। भाई नाम शाहकार मदीना नदीम सालार नबी साहब से करवाएँ और अपनी आवाज़ से हम तमाम लोगों को दुरूद मनोरंजन फरमाएँ। मैं अपने सफ़र का आगाज़ बड़ी तेज़ी से बात की वक्त जो है और हकीकत यह है कि इस वक्त अगर ताजमहल से कीमती कोई शय है तो वह मौका मिला और मोहब्बत मदीने से मसौली आपकी मोहब्बत जो है यहाँ समझ आए कि अजब वादे बहारी है मदीने से मसौली तक, अजब वादे बहारी है मदीने से मसौली तक, मुसलसल फैज़ बारी है मदीने से मसौली तक। अजब वादे बहारी है मदीने से मसौली तक, मुसलसल फैज़ बारी है मदीने से मसौली तक। और मदीना हो मसौली हो मदीना हो तमन्ना बस हमारी है मदीने से मसौली मदीने से मसौली तक। और मोहब्बत का हकीकत का मेरे हसानी मिल्लत का, मोहब्बत का हकीकत का मेरे हसानी मिल्लत का दिलों पर गिरफ्तारी है मदीने से मसौली तक। मोहब्बत का हकीकत का मेरे हसानी मिल्लत का दिलों पर गिरफ्तारी है मदीने से मसौली तक। अजब वादे बहारी है मदीने से मसौली तक, मुसलसल फैज़ बारी है मदीने से मसौली तक, मुसलसल फैज़ बारी है मदीने से मसौली तक। मोहब्बत का हकीकत का मेरे हसानी मिल्लत का दिलों पर गिरफ्तारी है मदीने से मसौली तक। और गुलामे हज़रत हसन हुआ हूँ जिस दिन से मैं, गुलामे हज़रत हसन हुआ हूँ जिस दिन से मैं, मेरी मदहा निगारी है मदीने से मसौली
سدا
हुसैन का दुनिया तेरी ज़िक्र हमेशा हुसैन का हमेशा हुसैन का हमेशा हुसैन का That's
हुजूर जनाब शाह आलम साहब की खिदमत में करवाएं और एक बुलंद आवाज से इस्तकबाल करें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, ऐसे मुक़द्दस, ऐसे इस्माइली, फैज़ानी सरकार मसौली, फैज़ानी हुजूर हसन मिल्लत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। तारीख में आज मेरी पूरी हाजिरी हुई है। तो आज हमारे खाते को बिल्कुल बढ़ाए बगैर किसी तकलीफों का भी जो बिल्कुल ताज़ा बंदा बदला आपकी समाज में हमारी क्यों मलाजम हुआ बाबा जी बड़े दूर पाक पढ़ने हमारा